السلام علیکم، مولانا صاحب کے طرف سے آزادی مارچ میں عورتوں کے آنے پر پابندی ہے، لیکن ہم گھر میں بیٹھ کر مولانا صاحب کے لیے اور اس آزادی مارچ کے لیے گھر میں بیٹھ کر نوافل ادا کریں گے، دعائیں دیں گے، روزے بھی رکھیں گے کہ یہ آزادی مارچ کامیاب ہو جائے۔ وی آر ہاپنگ بیسٹ فار دس آزادی مارچ اینڈ وی وانٹ دیٹ دس آزادی مارچ شوڈ بی سکسیڈیڈ ان اٹس اینڈ وی آر سپورٹنگ اٹ بیکاز اٹس اگینسٹ دی کرپشن اینڈ اگینسٹ دی پالیسیز رانگ پالیسیز آف دس پریزنٹ گورنمنٹ۔